वजीर आला रेवंत रेड्डी ने सीनियर ओहदेदारों और अजला के कलेक्टर्स के साथ वीडियो कॉन्फ्रेंस की मोंता तूफान के असरात और अवाम को राहत पहुंचाने के लिए किए जाने वाले इक़दाम का जायजा लिया। समंदरी तूफान मोंता के वजह से रियासत भर के अजला में मुसलसल बारिश हुई, फसलों और अमलाक को नुकसान पहुंचा। वजीर आला रेवंत रेड्डी ने जुमेरात को तूफान से मुतासरा अजला के कलेक्टर्स और सीनियर ओहदेदारों के साथ एक वीडियो कॉन्फ्रेंस की। इस मौके पर वज़रा तुम्मला नागेश्वर राव, पूनम प्रभाकर, उत्तम कुमार रेड्डी, कोमटी रेड्डी वेंकट रेड्डी, कोंडा सुरेखा, वी श्रीहरि, चीफ मिनिस्टर के मुशीर वैम नरेंद्र रेड्डी वो दीगर भी देखे गए। इस मौके पर वज़ीर आला ने कहा कि महकमा सिविल सप्लाई को तूफान से मुतासरा इलाकों में अनाज की खरीदारी के मरकज़ पर किए जाने वाले ज़मीनी सतह के इक़दामात के बारे में कलेक्टर्स को ज़रूरी हिदायत जारी करनी चाहिए। उन्होंने कहा कि धान की खरीदारी को अव्वलीन तरजीह दी जाए और हर खरीदारी मरकज़ के लिए एक मंडल सतह के अफसर को मुकर्रर किया जाए। वज़ीर आला ने कहा कि जहां भी ज़रूरत हो अनाज को करीबी फंक्शन हॉल्स में मुंतकिल करने के लिए भी इक़दामात किए जाने चाहिए। हर अनाज खरीदारी मरकज़ से रोज़ाना 24 घंटे की रिपोर्ट कलेक्टर को पेश करने के लिए कहा गया है। उन्होंने ये भी हिदायत दी है कि रिपोर्ट पेश करने में गफलत न बरती जाए। गफलत बरतने वाले एहलकारों के खिलाफ सख्त कार्रवाई की जाएगी। उन्होंने कहा कि हर अफसर को फील्ड पर होना चाहिए। ज़िला कलेक्टर और एसपी को मुश्तरका तौर पर एक मॉनिटरिंग सेंटर कायम करने की हिदायत दी गई है और मुस्तकिल बुनियादों पर तबाहशुदा सड़कों की हालत का जायजा लेने और एक रिपोर्ट तैयार करने को कहा गया है। वज़ीर आला रेवंत रेड्डी ने तालाबों, नदी नालों, बड़े और छोटे आबपाशी मंसूबों और दीगर आबी ज़खायर के करीब की सूरत हाल की निशानदही करने और मुकामी लोगों को अलर्ट करने की भी वाज़ेह हिदायत दी है। चीफ मिनिस्टर ने कहा है कि वो बहुत जल्द वज़रा के साथ समंदरी तूफान से मुतासरा इलाकों का फ़िज़ाई सर्वे करेंगे। समंदरी तूफान मोंता के असर से तेलंगाना के वरंगल ज़िले में शदीद बारिश। वरंगल, हनमकुंडा और खाजीपेट इलाकों में कई कॉलोनियाँ मुकम्मल तौर पर डूब गई हैं। मोंता तूफान का शदीद असर तेलंगाना में देखा गया। वरंगल ज़िले में शदीद बारिश हुई, जिसके नतीजे में 45 कॉलोनियाँ मुकम्मल तौर पर महसूर हो गई। वरंगल, हनमकुंडा और खाजीपेट के इलाकों में कई कॉलोनियाँ तालाबों का मंजर पेश कर रही हैं। घरों में पानी दाखिल होने से अवाम परेशान है और सड़कें झील में तब्दील हो गई है। वरंगल ईस्ट के हुदूद में बल्दी हुकाम ने मुतासरा अवाम के लिए कई रिलीफ कैंप लगाए गए हैं और नशेबी इलाके के लोगों को महफूज मकामात पर मुंतकिल किया गया है। खाजीपेट हनमकुंडा रास्ते में सोमडी और गोपालपुर तालाब भी लबरेज हो गए हैं। बताया जाता है कि तालाबों के पुश्ते टूट गए हैं, जिसकी वजह से सड़कों पर पानी जमा हो गया है और गाड़ियों की आमदोरफ्त मुकम्मल तौर पर रुकी हुई है। कई मकामात पर कारें और मोटरसाइकिलें भी पानी के तेज बहाव में बह गई हैं। आवाम को राहत पहुंचाने के लिए एनडीआरएफ, एसडीआरएफ, पुलिस, रेवेन्यू और फायर डिपार्टमेंट की टीमें इमदादी कार्रवाइयों में मसरूफ है। बीजेपी की रुकने पार्लियामेंट डीके अरुणा ने इल्जाम लगाया है कि अजहरुद्दीन को जुबली हिल्स में मुस्लिम राय दहिंदों को राग़िब करने के लिए काबीना में शामिल किया जा रहा है। हिंदुस्तानी क्रिकेट टीम के साबिक़ कप्तान और कांग्रेस के सीनियर रहनुमा मोहम्मद अजहरुद्दीन को 31 अक्टूबर को तेलंगाना की काबीना में शामिल किया जाएगा। वो वजीर के तौर पर हलफ लेंगे। बीजेपी की रुकने पार्लियामेंट डीके अरुणा ने मोहम्मद अजहरुद्दीन को काबीना में शामिल करने की इतलात पर अपना रद्द-ए-अमल जाहिर करते हुए इल्ज़ाम लगाया कि अजहरुद्दीन को जुबली हिल्स में मुस्लिम राय दहिंदों को राग़िब करने के लिए काबीना में शामिल किया जा रहा है। उनका इल्ज़ाम है कि जुबली हिल्स में कुल 4 लाख राय दहिंदों में से 1 लाख से ज़ायद राय दहिंदे मुस्लिम हैं और अब कांग्रेस पार्टी अजहरुद्दीन को वज़ारती ओहदा देने की कोशिश कर रही है, क्योंकि कांग्रेस को शिकस्त का खौफ है। डीके अरुणा ने कहा कि जुबली हिल्स में अक़लियतों को इस बात को जहन में रखना चाहिए और कांग्रेस पार्टी की वोट बैंक की सियासत को पलट कर रख देना चाहिए। उन्होंने कांग्रेस पर वोटों और नशिस्तों के लिए साजिश रचने का भी इल्ज़ाम आयद किया। नामपल्ली में बीजेपी के रियासती दफ्तर में मीडिया से बात करते हुए डीके अरुणा ने कहा कि कांग्रेस और बीआरएस को वोट मांगने का कोई हक नहीं है। नायब वज़ीर आला भट्टी विक्रमार्का ने कलेक्टर्स को डीआरएफ और पीआर फंड्स का इस्तेमाल करने की हिदायत जारी की है।
समंदरी तूफान मोंता की वजह से तेलंगाना में शदीद बारिश हुई। रियासत के कई हिस्सों में सैलाब आया है। नायब वज़ीर आला भट्टी विक्रमार्का ने जिला कलेक्टर्स को हिदायत दी है कि वो तूफान के तनाजुर में राहत और बहाली के इक़दाम के एक हिस्से के तौर पर SDRF और PR फंड्स का इस्तेमाल करें। नायब वज़ीर आला ने कहा कि चीफ मिनिस्टर रेवंत रेड्डी और पूरी काबीना के 24 घंटे पहले से ही चौकस रहने की वजह से रियासत को जानी नुकसान और भारी अमलाक के नुकसान से बचाने में कामयाबी मिली है। उन्होंने कलेक्टर्स और दीगर ओहदेदारों को हिदायत दी है कि वो आइंदा 24 घंटों तक तूफान की सूरत हाल पर नजर रखें, राहत और बहाली के भी इक़दाम करें। तूफान मोंता के असर से हैदराबाद में मुसलसल बारिश के बाद हिमायत सागर के दरवाजे खोल दिए गए। पानी के अखराज से आउटर रिंग रोड सर्विस रोड को शदीद नुकसान पहुंचा। तूफान मोंता के ज़ेर असर शहर हैदराबाद के अतराफ के अजला में होने वाली मूसलाधार बारिश के नतीजे में जुड़वा आबी ज़खायर, हिमायत सागर और उस्मान सागर की आबी सतह में गैर मामूली इजाफा हुआ। हिमायत सागर और उस्मान सागर लबरेज होने के बाद महकमा आपाशी के ओहदेदारों ने दोनों ज़खायर से पानी खारिज किया। हिमायत सागर से पानी के अखराज और तेज़ रफ्तार पानी के बहाव के नतीजे में आउटर रिंग रोड एग्जिट नंबर 17 की सड़क खतरनाक अंदाज में बह गई है, जिसके नतीजे में मसरूफ तरीन सड़क पर ट्रैफिक की आमदोरफ्त को रोक दिया गया है। पानी के बहाव से सड़क को होने वाले नुकसान के बाद सड़क अब नदी का मंजर पेश कर रही है। उस्मान सागर व हिमायत सागर के दरवाजों को खोलते हुए ओहदेदारों ने पानी के अखराज के इक़दाम के साथ साथ मूसा नदी के किनारे मौजूद बस्तियों के मकीनों को भी एहतियात बरतने की हिदायत जारी की और आउटर रिंग रोड से सफ़र करने वाले लोगों को भी मुहतात रहने और वहां से सफ़र न करने का मशवरा दिया। जुबली हिल्स ज़िमनी इंतखाब की मुहिम चला रहे वजीर जूपल्ली कृष्णा राव से एक खातून ने पेंशन और मुफ्त बरक़ी सरबराही के वादे पर अमल न करने पर सवाल किया। रियासती वजीर जूपल्ली कृष्णा राव ने जुमेरात को कांग्रेस के उम्मीदवार नवीन यादव के लिए जुबली हिल्स हल्के में इंतखाबी मुहिम चलाई। वो जब अवाम से मुलाकात कर रहे थे तो एक बुजुर्ग खातून ने उनसे 4000 रुपये पेंशन देने और मुफ्त बरक़ी सरबराही के वादे पर अमल न करने पर सवाल किया। खातून ने उन्हें याद दिलाया कि रेवंत रेड्डी ने इंतखाबात से कबल 4000 रुपये पेंशन देने का वादा किया था, लेकिन उन्हें पेंशन नहीं मिल रही है। खातून की बात सुनने के बाद वजीर जूपल्ली कृष्णा राव कुछ देर खामोश रहे। खातून ने नाराज़गी का इजहार करते हुए कहा कि इंतखाबात से कबल वादे किए जाते हैं, सिर्फ वोट मांगने के लिए लोगों से मुलाकातें की जाती हैं और इंतखाबात में जब जीत मिल जाती है तो फिर लोगों की परवाह नहीं की जाती। वज़ीर दामोदर राज नरसिम्हा और जूपल्ली कृष्णा राव ने कांग्रेस उम्मीदवार नवीन यादव की हिमायत में इंतखाबी मुहिम चलाई। जुबली हिल्स का ज़िमनी इंतखाब 11 नवंबर को होगा। वज़ीर दामोदर राज नरसिम्हा और जूपल्ली कृष्णा राव ने छत्रपति शिवाजी नगर, आनंद नगर, बंजारा नगर, प्रेम नगर, ओल्ड सुल्तान नगर, न्यू सुल्तान नगर, जामा मस्जिद, नेताजी नगर, राजीव नगर व दीगर इलाकों में घर घर इंतखाबी मुहिम चलाई और आवाम से कांग्रेस के उम्मीदवार नवीन यादव को वोट देकर कामयाब बनाने की ख्वाहिश की। वज़रा के हमरा MLAs गवर्नमेंट विप आदि श्रीनिवास, मधुसूदन रेड्डी, डॉक्टर राजेश रेड्डी, श्री गणेश डांडे विठल, MLC रामुलु, साबिक MLC वो दीगर भी देखे गए। तेलंगाना जागृति की सदर की कविता ने BRS रहनुमा हरीश राव की रिहाइशगाह पहुंचकर उनके वालिद के इंतकाल पर उन्हें और दीगर अफराद खानदान को पुरसा दिया। BRS रहनुमा हरीश राव के वालिद 2 दिन कबल इंतकाल कर गए। तेलंगाना जागृति की सदर जुमेरात को हरीश राव की रिहाइशगाह पहुंची और उन्होंने हरीश राव के वालिद सत्या नारायण राव के इंतकाल पर रंज गम का इजहार करते हुए हरीश राव और दीगर अफराद खानदान को पुरसा दिया कि कविता ने आखिरी रसूमात में शिरकत नहीं की थी और बहुत सी क़यास आराइयाँ की जा रही थी। ताहम वो जुमेरात को हरीश राव के घर पहुंच गई और उनके अहल खाना से मुलाकात की। आपको याद दिला दें कि कविता ने माजी में साबिक वजीर हरीश राव के खिलाफ सनसनीखेज इल्ज़ामात आयद किए थे और ये पहला मौका है जब हरीश राव पर इल्ज़ामात आयद करने के बाद कि कविता उनके घर गई हैं। इस पेशरफ्त ने BRS और जागृति दोनों कैडर्स में दिलचस्पी पैदा कर दी है।
जुबली हिल्स की बीआरएस की उम्मीदवार मगंती सुनीता गोपीनाथ ने इंतखाबी मुहिम के एक हिस्से के तौर पर खवातीन विंग की जानिब से निकाली गई मोटरसाइकिल रैली में हिस्सा लिया। बीआरएस खवातीन विंग ने जुबली हिल्स ज़िमनी इंतखाबी मुहिम के एक हिस्से के तौर पर जुमेरात को मोटरसाइकिल रैली निकाली। बीआरएस की उम्मीदवार मगंती सुनीता गोपीनाथ ने भी मोटरसाइकिल रैली में हिस्सा लिया। बीआरएस की खवातीन लीडर्स और कारकुनान ने कहा है कि तमाम खवातीन मुत्तहद होकर जुबली हिल्स के ज़िमनी इंतखाब में कांग्रेस हुकूमत को सबक सिखाने के लिए तैयार हैं। कांग्रेस हुकूमत ने महाना 2,500 रुपये, कल्याण लक्ष्मी और शादी मुबारक स्कीम के तहत 1 लाख रुपये और खवातीन को सोने के सिक्के और स्कूटी देने जैसे वादों पर अमल न कर खवातीन को धोखा दिया है और कांग्रेस हुकूमत को जुबली हिल्स के ज़िमनी इंतखाब में सबक सिखाया जाएगा। एबीवीपी कायदीन ने जेएनटीयू मेन गेट पर एहतजाज दर्ज करवाया और रियासती हुकूमत पर तलबा के मसाइल के तय लापरवाही बरतने का इल्ज़ाम आयद किया। एबीवीपी ने कुकटपल्ली में जेएनटीयू की मेन गेट पर कांग्रेस हुकूमत के खिलाफ शदीद एहतजाज दर्ज करवाया और ज़ेर-ए-इल्तिवा स्कॉलरशिप और फीस रिइंबर्समेंट की रकम जो तकरीबन 8,300 करोड़ रुपये बनती है जारी करने का मुतालबा किया। एबीवीपी के कायदीन की क़यादत में एहतजाज करने वाले तलबा को केपीएचबी पुलिस ने रोक लिया और उन्हें हिरासत में लेकर पुलिस स्टेशन मुंतकिल कर दिया। एबीवीपी कायदीन का इल्ज़ाम है कि रियासती हुकूमत तलबा के मसाइल के तय लापरवाही बरत रही है। उन्होंने मुतनब्बा किया है कि अगर ज़ेर-ए-इल्तिवा रकूमात जल्द जारी नहीं की जाती है तो बड़े पैमाने पर तहरीक शुरू की जाएगी। उन्होंने कहा कि अगर रेवंत रेड्डी तलबा के मुतालबात को और मसाइल को नज़रअंदाज करते रहे तो उनका हाल भी साबिक़ वज़ीर आला केसीआर की तरह हो सकता है। तेलंगाना एंटी करप्शन ब्यूरो के अहदेदारों ने यादगिरी गुट्टा मंदिर के एग्जीक्यूटिव इंजीनियर को 1 लाख रुपये से ज़ायद रिश्वत लेते हुए रंगे हाथों पकड़ लिया। ज़राए ने बताया कि एसीबी के अहदेदारों ने जुमेरात को महकमा औक़ाफ़ के एक एग्जीक्यूटिव इंजीनियर को ठेकेदार से मुबैना तौर पर 1.9 लाख रुपये की रिश्वत लेते हुए गिरफ्तार किया है। मुलजिम की शिनाख्त वी वेंकट रामाराव के तौर पर की गई है। वो यादाद्री भुवनागिरी ज़िले के यादगिरी गुट्टा में श्री लक्ष्मी नरसिम्हा स्वामी मंदिर के एग्जीक्यूटिव इंजीनियर के तौर पर खिदमात अंजाम दे रहा है और औक़ाफ़ के महकमे में सुपरिटेंडिंग इंजीनियर के तौर पर भी जिम्मेदारी संभालता है। उसे एसीबी की नलगुंडा रेंज टीम ने मेडीपल्ली मेडचल मलकाजगिरी ज़िले में एक फार्मेसी के रूबरू रंगे हाथों पकड़ लिया। हुकाम ने बताया कि लक्ष्मी नरसिम्हा स्वामी मंदिर यादगिरी गुट्टा में खाने पीने की मशीनों की तनसीब से मुताल्लिक़ 11.5 लाख रुपये के बिल पर पेशरफ्त के लिए इनाम के तौर पर उसने एक शख्स से रिश्वत का मुतालबा किया था और वो रिश्वत कबूल कर रहा था कि उसे पकड़ लिया गया। मुलजिम को एसीबी की खुसूसी अदालत में पेश किया गया है और इस मामले की तफसीली छानबीन की जा रही है। वज़ीर ख़ज़ाना भट्टी विक्रमार्का ने महकमा ख़ज़ाना को SC, ST, BC, OC अक़लियती तलबा और बैरून मुल्क में तालीम हासिल करने वाले तलबा के ज़ेर-ए-इल्तिवा स्कॉलरशिप के वाजिबात को फौरी तौर पर जारी करने की हिदायत दी है। नायब वज़ीर आला भट्टी विक्रमार्का ने SC, ST, BC, OC अक़लियती तलबा और बैरून मुल्क में तालीम हासिल करने वाले तलबा को राहत पहुँचाते हुए अहदेदारों को हिदायत जारी की है कि वो स्कॉलरशिप के वाजिबात के लिए फौरी तौर पर 303 करोड़ रुपये जारी करें। उन्होंने साल 2022 से अब तक के तमाम बकायाजात को बिला ताख़ीर अदा करने की भी हिदायत दी है। अहदेदारों ने बताया कि इस फैसले से हज़ारों ख़ानदानों को बड़ी राहत मिली है जो फंड्स के तवील अरसे से जारी न होने की वजह से शदीद परेशानी का शिकार थे। टीपीसीसी के सदर महेश कुमार गौड़ ने मोहम्मद अजहरुद्दीन को काबीना में शामिल करने की इतलात के दरमियान कहा कि उन्हें पार्टी हाई कमान की जानिब से इस तरह की कोई इतला नहीं मिली है। हिंदुस्तानी क्रिकेट टीम के साबिक़ कप्तान और कांग्रेस के सीनियर रहनुमा मोहम्मद अजहरुद्दीन 31 अक्टूबर को तेलंगाना काबीना में वज़ीर के तौर पर हलफ लेंगे। गुज़िश्ता रोज़ से ही ये खबरें मौसूल हो रही हैं और कहा जा रहा है कि अजहरुद्दीन को गवर्नर कोटा के तहत MLC का रुकन नामजद करने के बाद उनकी काबीना में शमूलियत यकीनी हो चुकी है। 31 अक्टूबर को
محمد اظہرالدین کے حلف برداری سے قبل TPCC کے صدر مہیش کمار گوڑ نے اہم تبصرہ کیا۔ انہوں نے کہا کہ ان کے پاس اس طرح کی کوئی اطلاع نہیں ہے۔ مہیش کمار گوڑ نے کہا کہ اظہرالدین کو وزارتی عہدہ دینے کے بارے میں ٹی وی سے معلومات حاصل ہوئی ہیں، لیکن پارٹی ہائی کمان کی جانب سے انہیں کوئی اطلاع نہیں ہے۔ ڈپٹی چیف منسٹر بھٹی وکرمارکا نے سابق کرکٹر محمد اظہرالدین کا دفاع کیا۔ سیاسی سازش رچنے پر BRS اور BJP کو تنقید کا نشانہ بنایا۔ کانگریس پارٹی نے سابق کرکٹر محمد اظہرالدین کو ریاستی کابینہ میں شامل کرنے کا فیصلہ کیا ہے۔ اسی فیصلے کے ساتھ سیاست اور سرگرم ہو گئی ہے۔ BRS اور BJP کانگریس پر سیاسی فائدے کے لیے محمد اظہرالدین کو کابینہ میں شامل کرنے کا الزام لگا رہے ہیں۔ ڈپٹی چیف منسٹر بھٹی وکرمارکا نے جمعرات کو گاندھی بھون میں صحافیوں سے بات کرتے ہوئے محمد اظہرالدین کا دفاع کیا ہے اور سیاسی سازش رچنے پر BRS اور BJP پر تنقید کی ہے۔ انہوں نے کہا کہ کانگریس کی جانب سے اظہرالدین کو کابینہ میں شامل کرنے کا اعلان کیے جانے کے بعد دونوں پارٹیوں نے تقسیم کی سیاست کا سہارا لیا۔ ان کا الزام ہے کہ الیکشن کمیشن میں BJP کی جانب سے اظہرالدین کی تقرری کی مخالفت کرتے ہوئے شکایت درج کروانا ایک قابل احترام قومی شخصیت کو روکنے کی سازش کی عکاسی ہے۔ انہوں نے کہا کہ BRS اور BJP اکثر انتخابی فائدے کے لیے ایک دوسرے کی حمایت کرتے ہیں۔ بھٹی وکرمارکا نے یاد دلایا کہ BRS نے گزشتہ پارلیمانی انتخابات میں BJP کی مدد کی تھی۔ انہوں نے مزید کہا کہ جب شکست کا اندازہ ہو جاتا ہے تو BRS عوام کا سامنا کرنے کے بجائے سیاسی سازشوں کا سہارا لینے لگتی ہے۔ دونوں اپوزیشن جماعتوں کی مذمت کرتے ہوئے بھٹی وکرمارکا نے الزام لگایا کہ وہ مختصر مدتی فائدہ حاصل کرنے کے لیے مذہب کے نام پر سیاست کر رہے ہیں۔ تلنگانہ کابینہ کی توسیع کا وقت مقرر کر دیا گیا۔ سابق کرکٹر محمد اظہرالدین جمعہ کی دوپہر 12:15 پر وزیر کی حیثیت سے حلف لیں گے۔ حکومت تلنگانہ نے کابینہ کی توسیع کا وقت مقرر کر دیا ہے۔ سابق کرکٹر محمد اظہرالدین کل یعنی جمعے کی دوپہر 12:15 پر وزیر کی حیثیت سے حلف لیں گے۔ حلف برداری تقریب میں چیف منسٹر ریونت ریڈی سمیت کئی وزراء کی شرکت کی توقع ہے۔ آپ کو بتا دیں کہ کانگریس کے سینئر لیڈر محمد اظہرالدین کو کل راج بھون میں حلف دلایا جائے گا اور اسی تناظر میں حلف برداری تقریب کے انتظامات میں تیزی لائی گئی ہے۔ حکام نے راج بھون دربار ہال کا معائنہ کیا ہے۔ آپ کو یہ بھی بتا دیں کہ 22 مہینے پہلے چیف منسٹر ریونت ریڈی کے ہمراہ 11 وزراء نے حلف لیا تھا۔ اس کے بعد مزید 3 کو وزیر بننے کا موقع دیا گیا اور کابینہ میں وزراء کی تعداد 15 ہو گئی۔ کانگریس کی اعلیٰ قیادت باقی 3 وزارتی عہدوں پر بھی تقرری کرنے کا فیصلہ کر چکی ہے۔ ہائی کمان نے ان 3 وزارتی عہدوں پر اقلیتی طبقے سے تعلق رکھنے والے کسی فرد کو موقع دینے کا فیصلہ کیا ہے۔ کابینہ میں اقلیتی قائد کو شامل کرنے کا ہمیشہ سے منصوبہ رہا، لیکن اس میں کچھ تاخیر ہوئی۔ TPCC کے سربراہ مہیش کمار گوڑ نے کہا ہے کہ اظہرالدین کو کابینہ میں شامل کیا جا رہا ہے۔ کل یعنی 31 اکتوبر کو محمد اظہرالدین تلنگانہ کابینہ میں وزیر کے طور پر حلف لیں گے اور ان کی سیاسی اننگ کا آغاز ہو جائے گا۔ تلنگانہ اسٹیٹ وقف بورڈ کے CEO محمد اسد اللہ نے ایک جائزہ اجلاس منعقد کرتے ہوئے مختلف امور پر تبادلہ خیال کیا۔ تلنگانہ اسٹیٹ وقف بورڈ کے CEO کا عہدہ سنبھالنے کے بعد محمد اسد اللہ نے جمعرات 30 اکتوبر کو بورڈ کے عملے کے ساتھ ایک جائزہ اجلاس منعقد کرتے ہوئے مختلف امور پر تبادلہ خیال کیا۔ انہوں نے وقف جائیدادوں کے تحفظ، قانونی کارروائیوں، کرایہ جات کی وصولی و دیگر سے متعلق تفصیلات حاصل کی۔ طویل عرصے سے زیر التوا اور جاری کاموں کی پیش رفت کا بھی جائزہ لیا۔ محمد اسد اللہ نے مسائل کو حل کرنے اور وقف املاک کی دیکھ بھال اور حفاظت کے سلسلے میں عملے کی رہنمائی بھی کی ہے۔ اجلاس میں تلنگانہ وقف بورڈ کے سینئر عہدیداروں کے علاوہ عملے کے ارکان نے شرکت کی۔ تلنگانہ اسٹیٹ وقف بورڈ چیئرمین کے دفتر سے نامعلوم افراد نے وقف جائیدادوں سے متعلق انتہائی اہم معلومات چوری کر لی۔ ایبٹس پولیس نے مقدمہ درج کر تحقیقات کا آغاز کیا۔ ذرائع نے بتایا کہ تلنگانہ اسٹیٹ وقف بورڈ کے دفتر میں نامعلوم افراد نے غیر قانونی طور پر داخل ہو کر اہم ریکارڈ چوری کر لیے۔
بتایا جاتا ہے کہ کچھ افراد وقف بورڈ کے چیئرمین کے چیمبر میں داخل ہوئے، وہاں سے اہم فائلیں، دستاویزات اور ڈیٹا الیکٹرانک شکل میں محفوظ کر لیا گیا۔ یہ معاملہ اس وقت سامنے آیا جب وقف بورڈ کے عہدیداران نے ریکارڈ میں تبدیلیاں پائی اور چند فائلیں گمشدہ محسوس کی۔ اعلیٰ عہدیدار نے آبیٹس پولیس اسٹیشن میں شکایت درج کروائی ہے۔ پولیس نے مقدمہ درج کر تحقیقات کا آغاز کیا ہے۔ پولیس نے بتایا کہ جن فائلوں کا ڈیٹا چرایا گیا ہے وہ وقف جائیدادوں سے متعلق انتہائی حساس معلومات پر مشتمل تھی۔ ڈیجیٹل فورینسک ماہرین کی مدد سے اس بات کا پتہ لگایا جا رہا ہے کہ ڈیٹا کہاں محفوظ کیا گیا اور اس کے پیچھے کس کا ہاتھ ہے۔ وقف بورڈ کے عہدیداران نے اس واقعے کو منظم سازش قرار دیا ہے اور کہا ہے کہ یہ چوری نہیں ہے بلکہ جائیدادوں کی تفصیلات میں الٹ پھیر کرنے یا پھر انہیں غائب کرنے کی منظم کوشش ہے۔ اس واقعے نے کئی سنگین سوالات کھڑے کر دیے ہیں۔ پہلا سوال یہ ہے کہ اتنے بڑے دفتر میں سیکیورٹی کہاں تھی؟ اگر سیکیورٹی نہیں تھی تو پھر کیوں سیکیورٹی تعینات نہیں کی گئی تھی؟ دوسرا سوال یہ اٹھتا ہے کہ وقف بورڈ کے چیئرمین کا چیمبر کیا کوئی عام کمرہ ہے جہاں پر کوئی بھی کبھی بھی داخل ہو جائے؟ سی سی ٹی وی کیمرے اور سیکیورٹی گارڈز وہاں کیوں موجود نہیں تھے؟ عوام کو خدشہ ہے کہ یہ واقعہ کسی اندرونی کھیل یا پردہ داری کا حصہ ہو سکتا ہے اور اسے چوری کا نام دے کر چھپانے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ پولیس نے تو تحقیقات کا آغاز کیا ہے، لیکن عوام کا کہنا ہے کہ اگر یہ وقف جائیدادوں کے ڈیٹا سے کھیل ہے تو پھر یہ چوری نہیں ہے بلکہ اعتماد کی چوری بھی ہے۔ حقیقت کیا ہے یہ تو پولیس کی تحقیقات کے بعد ہی سامنے آئے گی، لیکن اس سنگین واقعے نے عوام میں تشویش پیدا کر دی ہے۔ جرمنٹن سپر اسپیشلٹی ہاسپٹل نیشنل ایوارڈ ونر ڈاکٹر میر جواد زار خان، جرمن ٹرینڈ سینئر آرتھوپیڈک سرجن اینڈ ڈائریکٹر، ماہر ڈاکٹرز ڈاکٹر واصف اعظم اور ڈاکٹر بھاروی چندوری، سینئر کارڈیولوجسٹ اور دیگر ڈاکٹرز نمایاں خدمات انجام دے رہے ہیں۔ روبوٹک سرجری، ایڈوانس کیتھ لیب، ایم آر آئی، آپریشن تھیٹر، آئی سی یو، 2D الٹرا ساؤنڈ جیسی سہولیات سے آراستہ کارپوریٹ لیول ہاسپٹل، واجبی فیس میں ہر مرض سے شفا یابی کے لیے جرمنٹن سپر اسپیشلٹی ہاسپٹل عطاپور۔ ہر گھر کے لیے سرکاری ملازمت فراہم کرنے آر جے ڈی لیڈر تیجسوی یادو کے وعدے پر بیرسٹر اسد الدین اویسی ایم پی و صدر کل ہند مجلس سے اتحاد المسلمین نے رد عمل ظاہر کیا۔ انہوں نے انتخابی جلسے سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ تیجسوی اب وزیر اعظم مودی کے ساتھ جھوٹ کے مقابلے میں اتر آئے ہیں۔ بہار میں 2 کروڑ 45 لاکھ گھر ہیں اور وہ کہتے ہیں کہ ہر گھر کو سرکاری ملازمت دی جائے گی۔ ہندوستانی حکومت میں صرف 55 وزراء ہیں اور پورے ملک میں تقریباً 30 لاکھ افراد سرکاری ملازمت کرتے ہیں، لیکن تیجسوی کہتے ہیں کہ وہ 2.75 کروڑ افراد کو ملازمت دیں گے۔ بہار کے لوگ، سیمانچل کے لوگ اتنے سادہ نہیں ہیں کہ کوئی آئے اور انہیں الفاظ سے بہلا دے۔ نائب وزیر اعلیٰ ملو بھٹی وکرمارکا اور وزیر انڈسٹری سریدھر بابو نے ہائی ٹیک سٹی میں میک ڈونلڈ کے عالمی دفتر کا افتتاح کیا، جو امریکہ کے باہر کمپنی کا سب سے بڑا مرکز ہے۔ اس کا رقبہ تقریباً 1.56 لاکھ مربع فٹ پر پھیلا ہوا ہے۔ عالمی معیار کے صنعتی نظام کا قیام عمل میں لایا گیا ہے۔ نوجوان اور اعلیٰ تربیت یافتہ افرادی قوت کو یہاں فراہم کیا گیا ہے۔ بنڈلا گوڑا پولیس اسٹیشن کی حدود میں کل رات ایک نوجوان کے قتل کی واردات پیش آئی۔ پولیس نے بتایا کہ 20 سالہ محسن ساکن غوث نگر پان شاپ چلایا کرتے تھے۔ کل ان پر فہد، سہیل اور عامر نے ناریل کاٹنے کے چھوٹے کتے سے حملہ کر دیا، جس کے نتیجے میں وہ شدید زخمی ہو گئے۔ دواخانہ منتقل کرنے کے دوران ان کی موت ہو گئی۔ پولیس نے لاش کو پوسٹ مارٹم کے لیے دواخانہ عثمانیہ کے مردہ خانے میں محفوظ کر دیا۔ چیف ایگزیکٹو آفیسر وقف بورڈ محمد اسد اللہ نے 16 اکتوبر کو عہدہ سنبھالنے کے بعد وقف جائیدادوں کی آن لائن رجسٹریشن کے لیے تربیتی کارروائیوں پر زور دیا۔ وقف کے عملے کے ساتھ تمام اضلاع کے انسپکٹر آڈیٹر وقف کو امید رولز 2025 کے تحت میکر اور چیکر کی حیثیت سے تربیت دی گئی۔ ملازمین اور عملے کو وقف جائیدادوں کی تفصیلات پورٹل پر اپلوڈ کرنے کے ہر مرحلے کی معلومات فراہم کی گئی۔ انہیں ہدایت دی گئی کہ وہ متعلقہ ذمہ داروں کی رہنمائی کریں۔ کم وقت میں اضلاع میں مناسب پیش رفت دیکھی گئی۔
شدید بارش کے باعث ناگر کرنول ضلع میں حیدرآباد سری سلم ہائی وے بہہ گئی، جس سے ٹریفک مکمل طور پر معطل ہو گئی۔ متاثرہ مقام پر گاڑیوں کی طویل قطاریں لگ گئی، جبکہ مقامی انتظامیہ نے عوام سے اپیل کی ہے کہ وہ متبادل راستوں کا استعمال کریں اور فی الحال اس روٹ پر سفر سے گریز کریں۔ مسلمانوں کے مختلف وفود نے کل وزیر اعلیٰ ریونت ریڈی سے ملاقات کی۔ ریونت ریڈی گزشتہ 2 سالوں سے کسی مسلم وفد سے ملاقات کے لیے وقت نہیں دے رہے تھے۔ آخر اچانک مسلمانوں کی انہیں کیوں یاد آ گئی؟ جب جماعت اسلامی، علماء کرام اور مشائخین نے وزیر اعلیٰ سے ملاقات کی تو انہیں شیخ ریاض انکاؤنٹر اور اس کے ارکان خاندان پر ہوئے ظلم کی یاد کیوں نہیں آئی؟ 2 سال تک مسلمانوں کو یاد نہ کرنے والی کانگریس کو اب اچانک مسلمانوں کی فکر کیوں ستانے لگی؟ جوبلی ہلز کے ضمنی انتخاب میں کامیابی حاصل کرنے کے لیے اگر کانگریس نے محمد اظہرالدین کو وزارت دی ہے تو سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اگر کانگریس جوبلی ہلز کی نشست ہار گئی تو کیا وہ ایک مسلم کو نائب وزیر اعلیٰ، ایک کو وزیر داخلہ اور 2 مسلمانوں کو راجیہ سبھا، وہ 2 کو MLC کی نشست دے گی؟ اسی لیے جوبلی ہلز سے کانگریس کا ہارنا مسلمانوں کے لیے ضروری ہے۔ آج پورے تلنگانہ کے مسلمانوں کی نظریں جوبلی ہلز کے مسلمانوں پر ہیں۔ کانگریس کو ہراؤ تاکہ اگلے 3 سال تک وہ مسلمانوں کی آواز بننے پر مجبور رہے۔ تلنگانہ جاگرتی کی صدر کے کویتا نے محبوب نگر میں واقع شاہ صاحب گٹا کے مقام پر حضرت سید مردان علی شاہ قادری رحمۃ اللہ علیہ کی درگاہ کی زیارت کی۔ انہوں نے درگاہ پر چادر پیش کی اور ریاست میں امن، خوشحالی اور عوام کی بھلائی کے لیے دعا کی۔ اس موقع پر مقامی عوام اور عقیدت مند بڑی تعداد میں موجود تھے، جنہوں نے کویتا کا استقبال کیا۔ سدھی پیٹ ضلع کے صدرنا پیٹ زرعی مارکیٹ یارڈ میں اچانک ہوئی بارش کے باعث کسانوں کو مشکل کا سامنا کرنا پڑا، کیونکہ ان کی دھان بھیگ گئی۔ کسانوں نے افسوس کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ اگر حکومت نے وقت پر دھان کی خریداری کی ہوتی تو یہ نقصان نہ ہوتا۔ بارش کے دوران منڈی میں رکھے گئے بوریوں میں بند دھان مکمل طور پر بھیگ گئی، جس سے کسانوں کو مالی نقصان اٹھانا پڑا۔ سدھی پیٹ ضلع کے ننگور منڈل میں وزن کرنے کے بعد بھی دھان کو مل تک منتقل نہ کرنے کی وجہ سے بارش میں تمام بوریاں بھیگ گئی۔ کاشتکاروں نے شکایت کرتے ہوئے کہا کہ حکومت نہ دھان خرید رہی ہے، نہ ہی وزن کے بعد اسے منتقل کر رہی ہے۔ اگر حکومت بروقت خریداری کرتی ہوتی تو یہ دھان اچانک بارش میں خراب نہ ہوتی۔ کاروان کے مجلسی رکن اسمبلی کوثر محی الدین نے ریاستی وزیر وویک وینکٹ سوامی، ٹمریس کے صدر نشین فہیم قریشی، کانگریس کے قائد محمد اظہرالدین اور دیگر کے ساتھ شیخ پیٹ کی IAS کالونی میں ایک گروپ میٹنگ میں شرکت کی۔ اس موقع پر انہوں نے عوام سے اپیل کی کہ جوبلی ہلز اسمبلی حلقے کی بہتر ترقی اور خوشحالی کے لیے کانگریس کے امیدوار نوین یادو کو کامیاب بنائیں۔ عوامی مسائل پر توجہ دینے کے بجائے کانگریس حکومت جوبلی ہلز کی انتخابی مہم کو ترجیح دے رہی ہے۔ طوفان مونتا کے اثر سے ریاست کے کئی حلقے شدید بارش اور سیلاب کی زد میں آ گئے ہیں، مگر وزراء اور ارکان اسمبلی جوبلی ہلز کی مہم میں مصروف ہیں۔ ہنمکنڈا اور ورنگل اضلاع میں طوفان نے تباہی مچا دی۔ ہنمکنڈا میں تاریخ میں پہلی مرتبہ 412.3 ملی میٹر بارش ریکارڈ کی گئی۔ شدید بارش اور طوفان کی وارننگ جاری ہونے کے باوجود وزیر اعلیٰ ریونت ریڈی نے وزراء اور ارکان اسمبلی کو ہدایت دی کہ وہ جوبلی ہلز سے چھوڑ کر نہ جائیں۔ طوفان کے زیر اثر شدید بارش کے نتیجے میں منیرو دریا کی سطح میں غیر معمولی اضافہ ہوا ہے، جس سے شہر کھمم کے کئی علاقوں میں پانی جمع ہو گیا ہے۔ کئی نشیبی علاقے زیر آب آ گئے اور ٹریفک کی آمد و رفت بھی متاثر ہوئی ہے۔ حسن آباد کے عوام کو بارش اور طوفانی ہواؤں کے رحم و کرم پر چھوڑ کر ریاستی وزیر ٹرانسپورٹ پونم پربھاکر جوبلی ہلز میں دوسا بناتے ہوئے انتخابی مہم میں مصروف نظر آئے۔ یوسف گڑھ ڈویژن کے حدود میں واقع سری کرشنا نگر علاقے کے ایک ہوٹل میں پونم پربھاکر اور اتم کمار ریڈی نے دوسے بناتے ہوئے عوام سے ووٹ دینے کی اپیل کی۔ پولیس شہداء کی یاد میں منعقدہ تقاریب کے حصے کے طور پر DGP نے
خود خون کا عطیہ دیتے ہوئے قابل تقلید مثال قائم کی۔ ڈی جی پی کے دفتر میں منعقدہ خون کے عطیے کے کیمپ میں 164 ملازمین پولیس نے خون کا عطیہ دیا۔ اس موقع پر مہیش بھگوت IPS کے علاوہ جی چندرشیکھر ریڈی اور دیگر نے شرکت کی۔ صدر PCC مہیش کمار گوڑ نے کہا ہے کہ اظہر الدین کو وزارت دینے کے بارے میں جو خبریں ٹی وی پر چل رہی ہیں اس سے وہ واقف نہیں ہیں، لیکن ہمیں اعلیٰ قیادت کی طرف سے اس سلسلے میں کوئی باضابطہ اطلاع موصول نہیں ہوئی ہے۔ سردار پٹیل کی جینتی تقاریب کے موقع پر ضلع کلکٹر حیدرآباد ہری چندنا نے کہا ہے کہ یونٹی مارچ میں نوجوانوں کی بڑے پیمانے پر شرکت کو یقینی بنایا جانا چاہیے۔ انہوں نے کلکٹریٹ میں منعقدہ میڈیا اجلاس میں خطاب کرتے ہوئے کہا کہ سردار ولبھ بھائی پٹیل کی 150ویں جینتی کے موقع پر ریاستی حکومت کے تعاون اور مرکزی وزارت امور نوجوانان و کھیل کود کے زیر اہتمام یاترا نکالی جا رہی ہے۔ اس کو شاندار اور قومی تقریب کے طور پر منایا جائے گا۔ کلکٹر نے کہا کہ اس پروگرام کا مقصد نوجوانوں میں اتحاد و قومی یکجہتی کا جذبہ پیدا کرنا اور آئندہ کی نسلوں کے لیے ایک مثالی اور متاثر کن پیغام دینا ہے۔ تلنگانہ کے مختلف اضلاع کے علماء و مشائخین کے ایک وفد نے وزیر اعلیٰ ریونت ریڈی سے ملاقات کی۔ وفد نے امید پورٹل کی آخری تاریخ میں توسیع کے لیے مرکزی حکومت سے نمائندگی کرنے کی درخواست کی۔ وزیر اعلیٰ نے وفد کو تیقن دیا کہ وہ اس سلسلے میں اقدامات کریں گے۔ انہوں نے یقین دلایا کہ اس معاملے کو مرکزی حکومت کے سامنے مناسب طور پر پیش کیا جائے گا تاکہ درگاہوں سے متعلق درخواست دہندگان کو مزید موقع فراہم کیا جا سکے۔ بی جے پی کے قائد و وینگر راؤ نگر کے سابق کارپوریٹر منوہر آج کانگریس میں شامل ہو گئے۔ وزیر اعلیٰ ریونت ریڈی اور وزیر ناگیشور راؤ کی موجودگی میں انہوں نے کانگریس میں شمولیت اختیار کر لی۔ PCC کے نائب صدر بنڈی رمیش نے انہیں پارٹی کا کھنڈوا پہنا کر خیر مقدم کیا۔ اس موقع پر ان کے حامی بھی پارٹی میں شامل ہو گئے۔ بارش کے دوران بھی BRS پارٹی کی امیدوار ماگنٹی سنیتا گوپی ناتھ کی تائید میں انتخابی مہم چلائی گئی۔ حیدرآباد کے جوبلی ہلز اسمبلی حلقے کے رحمت نگر ڈویژن کے حدود میں واقع سنجے نگر علاقے میں سابق ریاستی وزیر سرینواس گوڑ، سابق اراکین اسمبلی وشنو وردھن ریڈی اور S راجندر ریڈی نے عوامی رابطہ مہم میں حصہ لیا۔ انہوں نے شدید بارش کے باوجود گھر گھر جا کر عوام سے ملاقات کی اور جوبلی ہلز ضمنی انتخاب میں BRS امیدوار کو کامیاب بنانے کی اپیل کی۔ جرمنٹن سپر اسپیشلٹی ہاسپٹل نیشنل ایوارڈ ونر ڈاکٹر میر جواد زار خان، جرمن ٹرینڈ سینئر آرتھوپیڈک سرجن اینڈ ڈائریکٹر، ماہر ڈاکٹرز ڈاکٹر واصف اعظم اور ڈاکٹر بھاروی چندوری، سینئر کارڈیولوجسٹ اور دیگر ڈاکٹرز نمایاں خدمات انجام دے رہے ہیں۔ روبوٹک سرجری، ایڈوانس کیتھ لیب، MRI، آپریشن تھیٹر، ICU، 2D الٹرا ساؤنڈ جیسی سہولیات سے آراستہ کارپوریٹ لیول ہاسپٹل، واجبی فیس میں ہر مرض سے شفا یابی کے لیے جرمنٹن سپر اسپیشلٹی ہاسپٹل، عطاپور۔